إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم. مجھکو لگا لو سینے سے اماں سے مجھ کو لگا لو سینے سے اماں سے مجھ کو لگا لو سینے سے اماں اتار لو نیزے سے مجھ کو لگا لو سینے سے مجھ کو لگا لو سینے سے اما اتار لو نیزے سے ملاحظہ فرمائے حضرات جہاں جائیں بطور خاص درد ہے نیزے کے چبھنے سے مجھ کو لگا لو سینے سے مجھ کو لگا لو سینے سے اما اتار لو نیزے سے مجھ کو لگا لو سینے سے اما سفر میں برابر ہوں نو کے سنا کے اوپر ہوں اب تو لگا لو کلیجے سے مجھ کو لگا لو سینے سے ملاحظہ فرمائے ذرا جہاں جائیں بطور خاص مجھ کو لگا لو سینے سے اما مجھ کو لگا لو سینے سے اما ملاحظہ فرمائے حضرات جہاں جہاں ہیں مجھ کو لگا لو سینے سے اما ترستا ہوں اما نہیں میں سوتا ہوں اما سلا لو کرینے سے مجھ کو لگا لو سینے سے ایک ایک بند ملاحظہ فرمایا حضرات جہاں جہاں مجھ کو لگا لو سینے سے اما
کو لگا لو سینے سے اماں اتار لو نیزے سے مجھ کو لگا لو سینے سے اماں چبھتی ہے اماں زیت ہوتی ہے گودے میں لے لو نیزے سے مجھ کو لگا لو سینے سے مجھ کو لگا لو سینے سے اماں مجھ کو لگا لو سینے سے اماں اتار لو نیزے سے مجھ کو لگا لو سینے سے اماں سر ہے سر پہ دھو اماں تیرے اصغر پہ دھو روتا ہو دھو کے لگنے سے مجھ کو لگا لو سینے سے لو نیزے سے مجھ کو لگا لو سینے سے اماں مجھ کو لگا لو سینے سے اماں اتار لو نیزے سے مجھ کو لگا لو سینے سے اماں در در جسم نہیں سر ہے مقدر جسم نہیں سر ہے لگا لو گلے جیسے مجھ کو لگا لو سینے سے مجھ کو لگا لو سینے سے اماں مجھ کو لگا لو سینے سے اماں اتار لو نیزے سے مجھ کو لگا لو سینے سے اماں سوچتا ہوں اماں یہی بس بولتا ہوں دیکھا نہ جائے گا بیٹے سے مجھ کو لگا لو سینے سے لو نیزے سے مجھ کو لگا لو سینے سے اماں مجھ کو لگا لو سینے ابھی تک علی اصغر کا بیان آپ نے سنا اب جناب رباب کیا بیان کر رہی ہیں ملاحظہ فرمائے حضرات جہاں جہاں ہیں بطور خاص بولی رباب یہ بیٹے سے کیسے اتار لو نیزے سے بولی رباب یہ بیٹے سے کیسے بولے رباب یہ بیٹے
بند خاص طور سے ملاحظہ فرمائے. بولے رباب یہ بیٹے سے کیسے اتارو نیزے سے بیٹا پہنچے بھلا کے ستاری ہے یہ ماں اونچ بہت ہے نو کے سنا کیسے لگا لو کلیجے سے کیسے ملاحظہ فرمائیں حضرات جہاں جہاں بولے رباب یہ بیٹے سے کیسے اتارو نیزے سے بیٹا اپنے گلے سے لگا لیتے سینے پہ تجھ کو سلا لیتے بے بس ہوں ہاتھ کے بدھنے سے کیسے آخری بند ملاحظہ فرمائیں بطور خاص اتارو نیزے سے بولے رباب یہ بیٹے سے کیسے اتارو نیزے سے بیٹا محمل سے نیزے پہ تم ہو میں نیچے ہاتھ بندھے میرے پہلے سے کیسے اتار نیزے سے مقتا بطور خاص ملاحظہ فرمائے شنوا